औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पिछली वीडियो में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में मैंने आपको चंद बातें बताई थी कि उनकी पैदाइश कैसे हुई थी, उनकी वालिदा मोहतरमा ने उनको कैसे दरिया में बहा दिया था एक संदूक में रख के, और फ़िरौन की जो मलका थी, फ़िरौन की जो बीवी थी, उनको वो कैसे मिली थी, क्या हुआ था। फिर सारा किस्सा ये भी मैंने आप लोगों को बताया था कि फ़िरौन उस टाइम पे जो उस वक्त था फ़िरौन का, उसने कत्ल के इरादे से अफवाह फैला दी थी और उसने तय कर लिया था कि जितने भी बच्चे उस वक्त पैदा होंगे वो उन सबको कत्ल कर देगा, क्योंकि उन लोगों में एक ऐसा बच्चा पैदा होगा जो उस टाइम पे मिस्र में खिलाफत लेके आएगा और मिस्र में हुक्मरानी करेगा। तो उसके डर की वजह से वो बच्चों को कत्ल करवा रहा था। फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का विलादत हुए, उनको दुनिया में तशरीफ़ लाए और उनकी वालिदा मोहतरमा ने उनको संदूक में बंद करके और दरिया में बांध दिया। ये सारे वाक़या मैंने आपको बताया। ये भी बताया था कि दूध नहीं पी रहे थे वो, जितनी भी लौंडियाँ थी फ़िरौन के किले में, उन सब से पिलवाने की कोशिश की थी, लेकिन अल्लाह ताला ने उन सब का दूध उनके लिए हराम कर दिया था। अब वो अपनी माँ के पास चले गए थे, फिर उनकी माँ के ही दूध उन्होंने माँ से ही अपना दूध पिया, पेट भर के दूध पिया अपनी माँ का, और फिर उनकी माँ ने अर्ज़ किया था मलका को कि ये बच्चा मुझे दे दो, मैं इसकी देखभाल कर लेती हूँ। ये सारा वाक़या मैंने आप लोगों को बताया था। अब आगे चलते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं। चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट लाजमी कर दीजिएगा ताकि नई से नई वीडियो आपके पास आती रहे और आपको नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता है। फ़िरौन की बीवी ने कुछ अरसे गुजारने के बाद बच्चे को अपने पास लाने का हुक्म भेजा। जब ज़माना गुजर गया तो बादशाह बेगम ने हुक्म भेजा कि किसी दिन मेरे बच्चे को मेरे पास लाओ। एक दिन मुकर्रर हो गया। तमाम अरकान सल्तनत और दरबारियों को हुक्म हुआ कि आज मेरा बच्चा मेरे पास आएगा, तुम सब कदम कदम पर इसका इस्तकबाल करो और धूमधाम से नजराने देते हुए इसे मेरे महल में लेके आओ। चुनाचा जब सवारी रवाना हुई, वहाँ से महल सराय सुल्तानी तक बराबर तोहफे ताए, नजराने और हदिये पेशकश होते रहे और बड़े ही इज्जत और कराम के साथ आप यहाँ पहुँचे तो खुद बेगम ने भी खुशी खुशी बहुत बड़ी रकम पेश की और बड़ी शादी मनाई गई। फिर कहने लगी कि मैं तो इसे बादशाह के पास ले जाऊंगी, वो भी इसे इनाम में करार देंगे। ले गए और बादशाह की गोद में लिटाल दिया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का फ़िरौन की दाढ़ी को पकड़ना। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने इसकी दाढ़ी को पकड़कर जोर से घसीटी दी। फ़िरौन हिचकिचा गया, फ़िरौन खटक गया और इसके दरबारियों ने कहना शुरू किया कि क्या अजब यही वो लड़का हो, आप इसे फ़ौरन कत्ल कर दीजिए। मलका बेताब होकर बोली, ए बादशाह, क्या इरादा कर रहे हो? आप इसे मुझे दे चुके हैं, मैं इसे अपना बेटा बना चुकी हूँ। बादशाह ने कहा, ये सब ठीक है, लेकिन देखो तो इसने तो आते ही दाढ़ी पकड़कर मुझे नीचा कर दिया, गोया यही मेरा तख्त व ताज उछाड़ने और बिगाड़ने वाला है। बेगम साहिबा ने फरमाया, बादशाह, बच्चों को इन चीज़ों की क्या तमीज़। अब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का फ़िरौन ने इम्तिहान लिया। वो इम्तिहान क्या था कि दो शर्तें रखी फ़िरौन ने अपनी बीवी से कि अगर ये बेअदल है तो मैं दो शर्तें रखता हूँ, एक मैं अंगारा रखूँगा, दूसरा मैं मोती रखूँगा। अगर ये बेअकल है तो अंगारे को उठा लेगा, मैं इसे छोड़ दूँगा, और अगर ये बेअकल नहीं है तो ये मोती को उठाएगा तो मैं इसको कत्ल कर दूँगा। जब ये बात मलका ने सुनी तो मलका ने भी आंखें बढ़ ली फ़िरौन से, क्योंकि उसको भी पता था कि जाहिर बात है ये बच्चा उसे कहाँ से मिला था, दरिया से मिला था, और ये बच्चा उस वक्त जिंदा कैसे है। और उस टाइम पे तो फ़िरौन ने कत्लो गारत शुरू कर दिया था कि जो भी बच्चा पैदा होगा हम उसको कत्ल कर देंगे। दोनों चीज़ें आपके पास रखी गई, आपने देखते हुए अंगारे उठा लिए, इसी वक्त वो छीन लिए कि ऐसा ना हो हाथ जल जाए। अब फ़िरौन का गुस्सा ठंडा हुआ और बदला हुआ रुख ठीक हो गया। अब तो यह है कि खुदा ताला को जो काम करना मंजूर होता है, इसके कुदरती असबाब मुहैया हो ही जाते हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की दरबार फ़िरौन में, फ़िरौन के खास महल में फ़िरौन की बीवी की गोद में ही परवरिश होती रही, यहाँ तक कि आप अच्छी तरह उम्र को पहुँच गए और बालिग हो गए। अब तो फ़िरौनियों के जो मज़ालिम इसराइलियों पर हो रहे थे, इनमें भी कमी हो गई थी। सब अमन व अमान से थे। एक फ़िरौनी कप्ती और इसराइली की लड़ाई। एक दिन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कहीं जा रहे थे कि रास्ते में एक फ़िरौनी और एक इसराइली की लड़ाई हो रही थी। इसराइली ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से फरियाद की, आपको सख्त गुस्सा आया, इसलिए कि इस वक्त वो फ़िरौनी इस बनी इसराइल को दबोचे हुए था। आप अलैहिस्सलाम ने इसे एक मुक्का मारा। खुदा ताला की शान, मुक्का लगते ही वो मर गया। ये तो लोगों को अमूमन मालूम था कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम इसराइलियों की तरफदारी करते हैं, लेकिन लोग इसकी वो अब तक यही समझते थे कि क्योंकि आप ने इन्हीं में दूध पिया है इसलिए इनके तरफदार हैं। असली राज का इल्म तो सिर्फ आपकी वालिदा को था, और मुमकिन है खुदा ताला ने अपने कलीम को भी मालूम करा दिया था। इसे मुर्दा देखते ही मूसा अलैहिस्सलाम काँप उठे कि ये तो शैतानी हरकत है, वो बहकाने वाला और खुला दुश्मन है।
پھر خدا تعالیٰ نے اپنے کلیم کو بھی معلوم کرا دیا، اسے مردہ دیکھتے ہی موسیٰ علیہ السلام کا پتہ ہی رہے تاکہ جھاگ میں رہیں کہ کہیں معاملہ کھل تو نہیں گیا۔ ادھر فرعون کے پاس شکایت ہوئی کہ ایک کتی کو کسی بنی اسرائیل نے مار ڈالا ہے۔ فرعون نے حکم جاری کر دیا کہ واقعے کی پوری تحقیق کرو، قاتل کی تلاش کر کے پکڑ لاؤ اور گواہ بھی پیش کرو اور جرم ثابت ہو جانے کی صورت میں اسے بھی قتل کر دو۔ پولیس نے ہر چند تفتیش کی لیکن قاتل کا کوئی سراغ نہ ملا۔ اسرائیلی کا دوسرے فرعونی سے لڑائی۔ اتفاق کی بات کے دوسرے ہی دن حضرت موسیٰ پھر کہیں جا رہے تھے کہ دیکھا وہی بنی اسرائیل شخص ایک دوسرے فرعونی سے جھگڑ رہا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام کو دیکھتے ہی وہ دہائی دینے لگا، لیکن اس نے یہ محسوس کیا کہ شاید موسیٰ علیہ السلام اپنے کل کے فعل سے ندم ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھی اس کا یہ بار بار کا جھگڑنا اور فریاد کرنا برا معلوم ہوا اور کہا تم تو بڑے لڑاکو ہو۔ یہ فرما کر اس فرعونی کو پکڑنا چاہا، لیکن اس اسرائیلی بزدل نے سمجھا کہ شاید آپ علیہ السلام چونکہ مجھ پر ناراض ہیں مجھے ہی پکڑنا چاہتے ہیں، حالانکہ اس کا یہ صرف بزدلانہ خیال تھا۔ آپ علیہ السلام تو اسی فرعونی کو پکڑنا چاہتے تھے اور اسے بچانا چاہتے تھے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا شہر سے نکل جانا اور ہجرت کرنا، لیکن خوف و ہراس کی حالت میں بساختہ اس کے منہ سے نکل گیا کہ موسیٰ جیسے کہ کل تو نے ایک آدمی کو مار ڈالا تھا، کیا آج مجھے مار ڈالنا چاہتا ہے؟ یہ سن کر وہ فرعونی اسے چھوڑ بھاگا دوڑا اور سرکاری سپاہ کو اس واقعے کی اطلاع کر دی۔ فرعون کو بھی قصہ معلوم ہوا۔ اس وقت جلادوں کو حکم دیا کہ موسیٰ علیہ السلام کو پکڑ کر قتل کر دو۔ یہ لوگ شرح عام سے آپ کی جستجو میں چلے۔ ادھر ایک بنی اسرائیلی نے راستہ کاٹ کر نزدیک کے راستے سے آ کر موسیٰ علیہ السلام کو خبر کر دی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام یہ سنتے ہی مٹھیاں بند کر کے مصر سے باہر کھڑے ہوئے۔ یہ کبھی پیدل چلے تھے، نہ کبھی کسی مصیبت میں پھنسے تھے، شہزادوں کی طرح لاٹ چاؤں میں پلے تھے، نہ راستے کی خبر تھی، نہ کبھی کسی سفر کا اتفاق پڑا تھا۔ رب پر بھروسہ کر کے یہ دعا کر کے خدا مجھے سیدھی راہ لے چلنا اور سیدھی راہ پر کھڑے رہنا، مدین کے حدود میں پہنچنا اور شعیب کی لڑکیوں کے ساتھ تعاون کرنا۔ یہاں تک کہ مدین کی حدود میں پہنچے، یہاں دیکھا کہ لوگ اپنے جانوروں کو پانی پلا رہے ہیں، وہیں دو لڑکیوں کو دیکھا کہ اپنے جانوروں کو روکے کھڑی ہے۔ پوچھا کہ تم ان کے ساتھ اپنے جانوروں کو پانی کیوں نہیں پلاتے، الگ کھڑی ہوئی انہیں کیوں روک رہی ہو؟ انہوں نے جواب دیا کہ اس بھیڑ میں ہمارے بس کی بات نہیں کہ اپنے جانوروں کو پانی پلائیں، ہم تو جب یہ لوگ پانی پلا چکتے ہیں ان کا بقیہ اپنے جانوروں کو پلا دیا کرتے ہیں۔ آپ علیہ السلام فوراً آگے بڑھے اور ان کے جانوروں کو پانی پلا دیا، کیونکہ بہت جلد پانی بھیجا۔ آپ علیہ السلام بہت کبھی آدمی تھے۔ سب سے پہلے ان کے جانوروں کو سیر کر دیا، یہ اپنی بکریاں لے کر اپنے گھر روانہ ہوئی اور آپ ایک درخت کے سائے تلے بیٹھ گئے اور خدا تعالیٰ سے دعا کرنے لگے کہ پروردگار میں تیری تمام تر مہربانیوں کا محتاج ہوں۔ یہ دونوں لڑکیاں جب اپنے والد کے پاس پہنچی تو انہوں نے کہا آج کیا بات ہے کہ تم وقت سے پہلے ہی آ گئی اور بکریاں بھی خوب آسودہ اور شکم سیر معلوم ہوتی ہیں۔ تو ان بچیوں نے سارا واقعہ کہا سنایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے میرے پاس بلا لایا۔ وہ آئے اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اپنے والد صاحب کے پاس لے گئے۔ انہوں نے سرسری ملاقات کے بعد واقعہ پوچھا تو آپ علیہ السلام نے سارا قصہ کہنا سنایا۔ اس پر وہ فرمانے لگے آپ کوئی ڈر کی بات نہیں، آپ ان ظالموں سے چھوٹ گئے، ہم لوگ فرعون کی ریا نہیں ہے نہ ہم اس کا کوئی دباؤ ہے۔ اسی وقت ایک لڑکی نے اپنے باپ سے کہا کہ ابا جی انہوں نے ہمارا کام کر دیا ہے اور یہ ہے کہ قوت والے اور ایماندار شخص، کیا اچھا ہو کہ آپ انہیں اپنے یہاں مقرر کر لیجئے کہ یہ اجرت پر ہماری بکریاں چرا دیا کریں۔ باپ کو غیرت اور غضبت آ گیا اور پوچھا بیٹی تمہیں یہ کیسے معلوم ہو گیا کہ یہ کبھی اور امین ہے؟ بچی نے جواب دیا کہ قوت تو اس وقت معلوم ہوئی جب انہوں نے ہماری بکریوں کے لیے پانی نکالا۔ اتنے بڑے ڈول کو اکیلے ہی کھینچتے تھے اور بڑی پھرتی اور فکی سے ایمانت داریوں معلوم ہوئی کہ میری آواز سن کر انہوں نے نظر اونچی کی اور جب یہ معلوم ہو گیا کہ میں عورت ہوں پھر نیچی نظر کر کے میری بات سے سنتے رہے۔ واللہ آپ کا پورا پیغام پہنچانے تک انہوں نے نگاہ اونچی نہیں کی۔ پھر مجھ سے فرمایا کہ تم میرے پیچھے رہو، مجھے دور سے راستہ بتا دیا کرنا، یہ بھی دلیل ہے ان کی خدا ترسی اور امانت داری کی دلیل ہے ان کی خدا ترسی اور امانت داری کی۔ باپ کی غیرت و اہمیت بھی رہ گئی، بچی کی طرف سے بھی دل صاف ہو گیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی محبت دل میں سما گئی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا حضرت شعیب علیہ السلام کی لڑکی سے نکاح۔ آپ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے فرمانے لگے میرا ارادہ ہے کہ اپنی ان دونوں لڑکیوں میں سے ایک کا نکاح آپ علیہ السلام کے ساتھ کر دوں، اس شرط پر کہ آپ علیہ السلام 8 سال تک میرے یہاں کام کاج کرتے رہیں۔ ہاں اگر 10 سال تک کریں تو اور بھی اچھا ہے، انشاءاللہ آپ دیکھ لیں گے کہ میں بھلا آدمی ہوں۔ چنانچہ یہ معاملہ طے ہو گیا اور خدا تعالیٰ کے پیغمبر علیہ السلام نے بجائے 8 سال کے 10 سال پورے کیے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا 10 سال پورا ہونے کے بعد دوبارہ مصر کی طرف روانہ ہونا۔ یہاں سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا قصہ شروع ہوتا ہے۔ یہ واقعہ اس وقت کا ہے جب آپ علیہ السلام اس مدت کو پورا کر چکے تھے جو آپ علیہ السلام کے اوپر قصر صاحب کے درمیان طے ہوئی تھی، اور آپ علیہ السلام اپنی
اہلیہ کو لے کر 10 سال سے زیادہ عرصے کے بعد اپنے وطن مصر کی طرف جا رہے تھے۔ سردی کی رات تھی، راستہ بھول گئے تھے، پہاڑوں کے درمیان تھے، اندھیرا تھا، اوپر چھایا ہوا تھا، ہر چند شماک سے آگ نکالنا چاہا لیکن اس سے بالکل آگ نہ نکلی۔ ادھر ادھر نظریں دوڑائیں تو دائیں جانب کے پہاڑ پر کچھ آگ دکھائی دی تو بی بی صاحبہ نے فرمایا اس طرف آگ کی نظر آ رہی ہے، میں چاہتا ہوں کہ وہاں سے کچھ انگارے لے آؤں تاکہ تم دیکھ تاپ لو اور کچھ روشنی بھی ہو جائے، اور یہ بھی ممکن ہے کہ وہاں کوئی آدمی مل جائے جو راستہ بھی بتلا دے۔ بہر صورت راستے کا پتہ یا آگ مل ہی جائے گی، اللہ کے ساتھ کلام کرنا اور رسالت کامل جاننا۔ اب جو واقعہ آ رہا ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا، وہ آپ نے سنا ہوگا یا دیکھا ہوگا قصوں میں، کہانیوں میں، یا کہیں ویڈیو میں یا کسی بھی چیز میں، کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس ایک لاٹھی تھی، اور وہ لاٹھی جو کبھی اسدہ بن جایا کرتی تھی، وہ لاٹھی جو کبھی لکڑی کی صورت میں آ جایا کرتی تھی۔ اب اس کا واقعہ جو ہے وہ میں آپ لوگوں کو بتانے جا رہا ہوں کہ وہ لاٹھی کہاں سے آئی تھی، وہ اسدے کی شکل کیسے اختیار کرتی تھی، کیا وجوہات تھی، کیا بات تھی۔ اللہ کے ساتھ کلام کرنا اور رسالت کامل جاننا۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام آپ کے پاس پہنچے تو اس مبارک میدان کے دائیں جانے کی طرف سے آواز آئی کہ اے موسیٰ، میں تیرا رب ہوں، تو جوتیاں اتار دے۔ یا تو اس لیے یہ حکم ہوا کہ آپ کی جوتیاں گدھے کے چمڑے کی تھی، یا اس لیے کہ تعظیم کرانی مقصود تھی، جیسے کہ کعبے کے جانے کے وقت لوگ جوتیاں اتار کر جاتے ہیں، یا پھر مسجد کے اندر داخل ہونے کے وقت جوتیاں اتار کے جاتے ہیں، یا اس لیے کہ اس بابرکت جگہ پر پاؤں پڑیں۔ اور بھی وجوہ بیان کیے گئے ہیں کہ توا اس وادی کا نام تھا، یا یہ مطلب کہ آپ نے قدم اس زمین سے ملا دو، یا یہ مطلب کہ یہ زمین کئی بار پاک کی گئی ہے اور اس میں برکتیں بڑھتی گئی ہیں اور بار بار دہرائی گئی ہے، لیکن زیادہ صحیح پہلا قول یہ ہے جیسے اور آیت میں ہے، اذا نادى ربو بالوادی المقدس طویل، میں نے تجھے اپنا پر جزیرہ کر لیا ہے، دنیا میں سے تجھے منتخب کر لیا ہے، اپنی رسالت اور اپنے کلام سے تجھے ممتاز فرما رہا ہوں، اس وقت کے روئے زمین کے تمام لوگوں سے تیرا مرتبہ بڑھا رہا ہوں۔ کہا گیا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے پوچھا گیا، جانتے بھی ہو کہ میں نے تجھے اور تمام لوگوں میں سے مختار اور پسندیدہ کر کے تجھے شرف ہم کلامی کیوں بخشا؟ آپ علیہ السلام نے جواب دیا، خدایا مجھے اس کی وجہ معلوم نہیں۔ فرمایا گیا اس لیے کہ تیری طرح اور کوئی میری طرف نہیں جھکا، اب تو میری وحی کو کان لگا کر دھیان در کر سن، میں ہی معبود ہوں، کوئی اور نہیں، یہی پہلا فریضہ ہے، تو صرف میری ہی عبادت کیے چلا جانا، کسی اور کسی قسم کی عبادت نہ کرنا، میری یاد کے لیے نمازیں قائم کرنا میری یاد کا یہ بہترین اور افضل ترین طریقہ ہے۔ یا یہ مطلب کہ جب میں یاد آؤں نماز پڑھو، جیسے حدیث میں ہے کہ تم میں سے کسی کو اگر نیند آ جائے یا غفلت ہو جائے تو جب یاد آ جائے نماز پڑھ لیں، کیونکہ فرمان خدا تعالیٰ ہے میری یاد کے وقت نماز قائم کرو۔ اور یہ بات حقیقت ہے کہ ہم جب بھی نماز پڑھتے ہیں تو یہ ہمیں لوگوں کو سمجھنا چاہیے کہ ہم 5 وقت اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے ہیں، اور جب ہم اس کو یاد کریں گے تو اللہ تعالیٰ پھر ہمیں یاد کریں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ایک کھلے معجزے کا ذکر، یعنی لکڑی سے اسدے کا بن جانا، جو میں نے آپ کو تھوڑی دیر پہلے ہی بتایا تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ایک بہت بڑے اور صاف کھلے معجزے کا ذکر ہو رہا ہے، جو بغیر خدا تعالیٰ کی قدرت کے ناممکن، اور جو غیر نبی کے ہاتھ پر ہی ناممکن طور پہاڑ پر دریافت ہو رہا ہے کہ تیرے دائیں ہاتھ میں کیا ہے۔ یہ سوال اس لیے تھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی گھبراہٹ دور ہو جائے۔ یہ بھی کہا گیا ہے کہ یہ سوال بطور تقریر کے ہے، یعنی تیرے ہاتھ میں لکڑی ہی ہے، یہ جیسی کچھ ہے تجھے معلوم ہے، اب یہ جو ہو جائے گی وہ دیکھ لینا۔ اس سوال کے جواب میں کلیم خدا عرض کرتے ہیں، یہ میری اپنی لکڑی ہے جس پر میں ٹیک لگاتا ہوں، یعنی چلنے میں مجھے یہ سہارا دیتی ہے، اس سے میں اپنی بکریوں کا چارہ درخت سے جھاڑ لیتا ہوں۔ ایسی لکڑیوں میں ذرا بدل لیا کرتے ہیں تاکہ اپنے پھل آسانی سے اتار سکے اور لکڑی ٹوٹے بھی نہیں۔ اور بھی بہت سے فوائد اس میں ہیں۔ ان فوائد کے بیان میں بعض لوگوں نے یہ بھی کہہ دیا کہ یہی لکڑی رات کے وقت روشن چراغ بن جاتی تھی، دن کو جب آپ علیہ السلام سو جاتے تو یہی لکڑی آپ کی بکریوں کی رکھوالی کرتی، جہاں کہیں سایہ دار جگہ نہ ہوتی تو آپ اسے گاڑ دیتے، یہ خیمے کی طرح آپ پر سایہ کرتی وغیرہ وغیرہ۔ لیکن بظاہر یہ بنی اسرائیل کا افسانہ معلوم ہوتا ہے، ورنہ پھر آج اسے بصورت صاف دیکھ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام اس قدر کیوں گھبراتے؟ وہ تو اس لکڑی کے عجائبات دیکھتے چلے آتے تھے۔ پھر بعضوں کا قول ہے کہ دراصل یہ لکڑی حضرت آدم علیہ السلام کی تھی، کوئی کہتا ہے یہی لکڑی قیامت کے قریب کی صورت میں ظاہر ہوگی، کہتے ہیں کہ اس کا نام ماشا تھا۔ خدا تعالیٰ ہی جانے ان اقوال میں کہاں تک جان ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو لکڑی کا لکڑی ہونا جتنا بخوبی بیدار اور ہوشیار کر کے حکم ملا کہ اسے زمین پر ڈال دو، زمین پر پڑتے ہی وہ ایک زبردست اسدے کی صورت میں
पपनाती हुई लगी, इधर उधर चलने फिरने बल्कि दौड़ने भागने लगी। ऐसा खौफनाक अजदा इससे पहले किसी ने देखा ही ना था। इसकी तो ये हालत थी कि एक दरख्त सामने आ गया तो इसे हदम कर गया, एक चट्टान पत्थर के रास्ते में आ गई तो इसका लुकमा बना गया। ये हाल देखते ही हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम उल्टे पाँव भागे। आवाज़ दी गई कि मूसा पकड़ ले, लेकिन हिम्मत ना पड़ी। फिर फरमाया मूसा डर नहीं, पकड़ ले, लेकिन हिम्मत ना पड़ी। फिर फरमाया मूसा डर नहीं, पकड़ ले। फिर भी झिझक बाकी रही। तीसरी मरतबा फरमाया तू हमारे अमन में है, अब हाथ बढ़ाकर पकड़ ले। कहते हैं फरमाने खुदा के साथ ही आपने लकड़ी जमीन पर डाल दी। फिर इधर उधर आपकी निगाह हो गई। अब जो नजर डाली बजाय लकड़ी के एक खौफनाक रास्ता दिखाई दिया जो इसी तरह चल फिर रहा था जैसे किसी जस्तजू हो गया है। वह ऊँटनी जैसे बड़े बड़े पत्थरों को आसमान से बातें करते हुए ऊंचे ऊंचे दरख्तों का वो एक लुकमे में ही पेट में पहुंचा रहा था। आंखें अंगारों की तरह चमक रही थी। इस बहेबतनाक खौफजदा अजदे को देखकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम सहम गए और पीठ मोड़कर जोर से भागे। फिर अल्लाह ताला की हम कलामी याद आ गई, शर्मा कर ठहर गए। वहीं आवाज़ आई कि मूसा लौट आओ, कहाँ जा रहे हो। आप लौटे लेकिन नहायत खौफजदा थे, तो हुक्म हुआ कि अपने दाहिने हाथ से इसे थाम लो, कुछ भी खौफ ना करो, हम इसे इसकी उसी अगली हालत में लौटा देंगे। इस वक्त हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम सूफ का मुकबिल ओढ़े हुए थे जिसे एक कांटे से अटका रखा था। आपने इसी कंबल को हाथ पर लपेट कर इस हैबतनाक अजदे को पकड़ा। फरिश्ते ने कहा मूसा अलैहिस्सलाम अगर खुदा ताला इसे काटने का हुक्म देते तो क्या तेरा ये कंबल बचा सकता था। आप अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया हरगिज़ नहीं, लेकिन ये हरकत मुझसे बासबब मेरे दाइफ के दर्द हो गई। मैं ज़ईफ़ और कमज़ोर ही पैदा किया गया हूँ। अब दिलेरी के साथ कंबल हटाकर हाथ बढ़ाकर इसके सर को थाम दिया। इसी वक्त वो अजदा फिर लकड़ी बन गया जैसे पहले था। इसी वक्त जब कि आप इस गदाई पर चढ़ रहे थे और आप अलैहिस्सलाम के हाथ में ये लकड़ी थी जिस पर टेक लगाए हुए थे। इस हाल में आप अलैहिस्सलाम ने पहले देखा था, इस हाल पर अब हाथ में बसूरत ऐसा वजूद था। अब बात आ जाती है कि वही बात है कि अल्लाह ताला जिसको चाहे जो दे सकता है, जो दे सकता है उसकी मर्जी है। वो खुदा ताला है, वो रहीम है, वो करीम है। अभी के लिए इतना ही। इंशाअल्लाह ताला अगली वीडियो में फिर से हम कंटिन्यू करेंगे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का वाक़या। और दोबारा आप लोगों से अर्ज़ है कि चैनल को लाइक सब्सक्राइब लाजमी करें, कमेंट में अपने जो भी ख्यालात हैं उसका इज़हार लाजमी किया करें। या जो मालूम करना हो या जिस चीज़ के बारे में या जो किसी भी हिस्ट्री के बारे में आप लोगों को जानना हो उसका एक मैसेज ही कर दिया करें ताकि फिर मैं उसके लिए ही अगली वीडियो करूँ। अभी तक के लिए इजाज़त है। अल्लाह हाफ़िज़।